रबी। और अव्वल के माना पहला, अव्वल के माना तो बोलो यार, मैं बता रही हूँ ना, अव्वल के माना पहला। मगर उर्दू अरबी आती नहीं है ना, इंग्लिश में तो है वन फर्स्ट। ये तो जल्दी समझ गए होंगे। अरे बोलो भाई, ये तो एकदम समझ में आ गई होगी। अव्वल के माना पहला, रबी के माना बहार, रौनक, निखार, चमक, दमक, शाइनिंग। तो अब तर्जुमा क्या होगा इस महीने के नाम का? रबी उल अव्वल, पहली बहार का महीना। जोर से बोलो भाई, कौन सा महीना हुआ? पहली बहार का महीना। अगर ये पजामा उठे हुए सिर्फ रबीउल अव्वल के नाम को ही समझ लेना तो मिलाद पे एतराज करना बंद कर दें, झंडों पे एतराज बंद कर दें, चरागा करने पे एतराज बंद कर दें, जुलूसे मोहम्मदी निकालने पे एतराज बंद कर दें। समझ रहे हो ना? रबी के माना बहार और अव्वल के माना पहला। तो अब कायनात में पहली बहार जब आई है उस वक्त आई है जब कायनात में आमिना का लाल आया है, हुसैन के नाना आए हैं, फातिमा के अब्बा आए हैं, कायनात का मालिक और मुख्तार आया है। कायनात में पहली बहार कब आई है? अरे बोलो भाई, बहुत बड़ा एतराज है उनका। बोले यार, नबी 1400 साल पहले मक्के में पैदा हुए, 12 तारीख को ये बरेलवे कबर पुजुए हैं, मिलाद वाले, नारे वाले हैं, हर साल मिलाद मनावे। मिलाद ये अरबी का लफ्ज है। मिलाद क्या है? बोल दो यार, बोल दो। मैं थोड़ा सा इसलिए समझा रही हूँ ताकि कोई किसी वहाबी से मुरझटा हो जाए ना तो आप घबरा के भागो ना। मिलाद काय का लफ्ज है? अरबी का। पैदाइश फारसी का। पैदाइश क्या है? फारसी का। जन्मदिन हिंदी का। बर्थडे ये तो जल्दी बोल गए, इसको तो बोल गए एकदम। मगर उर्दू अरबी फारसी ये समझ में नहीं आई। तो मिलाद के माना पैदाइश वाला दिन। मिलाद के माना क्या हुए? अब उनका बहुत बड़ा एतराज है इन सुन्नियों को। क्या हो गया? नबी तो 1400 साल पहले पैदा हुए, एक दिन पैदा हुए, ये हर साल 12 तारीख को जुलूस निकालते हैं, हर साल रबीउल अव्वल की 12 तारीख को चरागा करते हैं। क्या नबी हर साल आते हैं, हर साल पैदा होते हैं? क्या जवाब है तुम्हारे पास? तुम इंडिया में रहते हो, इंडिया का ही जवाब देना। हिंदुस्तान में रहते हो, हिंदुस्तान का ही जवाब देना। कहना बेटे जरा इधर आजा सामने। बोले बताओ। उससे ये पूछना देश कब आजाद हुआ था? वो कहेगा 1947 में। कौन सी तारीख में? 1947 में। 26 जनवरी को क्या हुआ? बोले अंग्रेज भाग गए। अंग्रेज 15 अगस्त को कानून समाधान हमारा लागू हो गया। दोनों दिन खुशी मनाई जाती है कि नहीं? छुट्टी मनाई जाती है कि नहीं? झंडा लहराया जाता है कि नहीं? 26 जनवरी को भी और 15। अब उससे पूछना बेटे ये बता, देश तो अंग्रेजों के चुंगल से, जुल्म से, बर्बरियत से, हाकमियत से, उनके जुल्म और जफा से 1947 में आजाद हुआ था। अब 26 जनवरी और 15 अगस्त हर साल हिंदुस्तान में क्यों मनाया जाता है? नबी के 12 तारीख पे एतराज है ना? क्यों मनाते हो हर साल 15 अगस्त और 26 जनवरी? कहेगा मौलाना पता नहीं है भाई, पता नहीं है। नबी ने फरमाया हुब्बुल वतन मिनल ईमान, वतन की मोहब्बत ईमान की अलामत है। इसलिए हम वतन से प्यार करते हैं, हिंदुस्तान से हमें प्यार है, भारत से हमें अकीदत है, इंडिया से हमें उल्फत है। इसलिए जिस दिन हमारा देश तन के गोरे मन के काले अंग्रेजों के जुल्म से आजाद हुआ, इसलिए हम खुशी मनाते हैं। मैंने कहा मसला हल हो गया। तेरे कहने से हल हो गया, हमारे कहने से नहीं, तेरे कहने से हो गया। अब हमें झगड़ा करने की क्या जरूरत है? तेरे ही बैनामे में हमारा आप लिखा हुआ है। जब लिखा हुआ ना होगा जब तो झगड़ा होगा। तेरा आप
बोलो भाई। और जब बेनामे में लिखा तेरा बेनामा है, तेरी किताब है, उसमें लिखा है कि इनका आप शक है, तो झगड़ा किस चीज का? फिर तो मानना ही पड़ेगा, फिर तो मानना ही। बोलो भाई फिर तो मानना। वो कहते हैं इसलिए 15 अगस्त और 26 जनवरी को हम खुशी मनाते। 15 अगस्त में हमारा समाधान लागू हुआ, हमारी इंडिया के कानून लागू हुए। 26 जनवरी को अंग्रेजों के चुंगल से हिंदुस्तान आजाद हुआ। मैंने कहा मसला हल हो गया। तुम 26 जनवरी 15 अगस्त को इसलिए खुशी मनाते हो, अंग्रेजों से हिंदुस्तान आजाद हुआ है। सुन्नी 12 तारीख को इसलिए जलसे मनाते हैं, चरागा करते हैं, झंडे लगाते हैं, जुलूस निकालते हैं कि मेरे आका के आने से कुफ्र की जंजीरों से सारा जहान आजाद हो गया। नारे तकबीर, नारे रिसाला, उलमाए अहले सुन्नत, जश्न ईद मिलादुन नबी, सरकार की आमद, आका की आमद, अल्लामा फुरकान साहब किबला। बात समझ में आ रही है? मैं अभी धीरे बोल रहा हूँ इसलिए। मौलाना करीम साहब ने सब कहा, इनके जो 20 में से अगर आधा किया जाए तो उससे भी कम वजन है मुझ में, है ना? बोलो, है ना? मैं वाकई 40 किलो का हूँ, मैं वाकई कमजोर हूँ, लागर हूँ, ना दवा हूँ, नहीं हूँ, बीमार हूँ, सारी खराबियां मेरे अंदर है, मगर मैं जिस नबी का जिक्र कर रहा हूँ वो बहुत सुतरता है। भाई वाह वाह, वो इतनी पावर वाला है, पूरे अर्श पे खड़े होके उंगली हिलाए तो डूबा हुआ सूरज वापस आ जाता है। 14वीं रात के चमकते चांद को इशारा करे तो 2 टुकड़े हो जाता है। खड़े दरख्त को इशारा करे तो जड़े उखेड़ के सलाम पढ़ता हुआ आ जाता है। इतना पावरफुल है मेरा नबी, इतना शक्ति महान है मेरा पैगंबर। अगर हुदैबिया के कुएं में लुआब डाल दे तो हमेशा के लिए सूखा हुआ कुआं जारी हो जाता है। तो भाई अली की आंखों में अगर लुआब दहन डाल दे हमेशा के लिए बीमारी और दर्द काफूर हो जाता है। इतना शक्ति महान है मेरा पैगंबर। वाकई में 40 किलो का हूँ, मगर अगर मोहब्बत से सुना और बोले ना तो तकरीर 1 क्विंटल से कम की नहीं रहेगी। मुझे मत देखो, इसलिए कि तकरीर जसामत से नहीं होती है। बोलो भाई, पेट से नहीं होती है, वजन से नहीं होती है, बोलो अल्लाह की अता से होती है, बेशक बेशक, रसूल की इनायत से होती है, गौसो ख्वाजा के फैजान से होती है, आला हजरत के परचम के साए में होती है। बोलो भाई, समझ आ रही है? बात आगे बढ़ाएं। तो अब 12 वफात तो नहीं कहता तुम्हारे घर में कोई? अरे बोलो भाई, कहना भी मत। ये वहाबियों की बोली है। रबीउल अव्वल के जुलूस झंडे को भुलाने के लिए उन्होंने ये प्रोपगंडा खेला था कि इसे रबीउल अव्वल कहना भुला दो और 12 वफात का नाम दे दो। 12 के माना 12 को 12 को कहना यार। मैं इंग्लिश थोड़ी बोल रही हूँ, फारसी अरबी थोड़ी बोल रही हूँ, उर्दू ही बोल रही हूँ। 12 को 12 ही कहते हैं ना। अरे बोलो भाई, इंग्लिश में अगर बोलता तो 12 कहता भाई। बोलो भाई, कहता ना, कहता है ना। और अगर फारसी में कहता तो इस्ना अशारा कहता। हाँ बोलो भाई, मैं फारसी नहीं बोल रहा हूँ, ना इंग्लिश बोल रहा हूँ, उर्दू बोल रहा हूँ। 12 के माना वफात के माना मौत, वफात के माना मौत। तो वो कहते हैं सुन्नियों को क्या हो गया, इन बरेलवियों को क्या हो गया, जब 12 तारीख आती है चरागा करते हैं, मैदान में निकल कर मिलाद मनाते हैं, गलियों को सजाते हैं, जुलूस निकालते हैं, नारे लगाते हैं। ये क्या हो गया बरेलवियों को? ये दिन खुशी का दिन नहीं है, ये शादमानी का दिन नहीं, फरहत का दिन नहीं, इंबिसात का दिन नहीं, मसरूर होने का दिन नहीं, झंडों का दिन नहीं, जुलूस का दिन नहीं, नारों का दिन नहीं, ये तो दुरूद और सलाम का दिन नहीं, बल्कि ये तो गम मनाने का दिन है। इसलिए कि इस दिन अबू बकर रो रहे थे, उमर फारूक आजम रो रहे थे, उस्मान गनी रो रहे थे, मौला अली रो रहे थे, हसनैन करीमैन रो रहे थे, फातिमा बेहाल हो चुकी थी, बिलाल हबशी रो रो कर बेहोश हो चुके थे, सलमान फारसी को गश आ रहा था, तमाम सहाबा की दाढ़ियां आंसुओं से तर हो गई। वो एतराज करते, बरेलवियों क्या नया काम करते हो? ये 12 तारीख तो नबी की वफात
खुशी मनाते हो? जवाब सुनो, गिरेबान पकड़ के बताना, वहां भी सुन, अबे गम तो वो मनाएगा जिसका नबी मर गया हो। सुन्नियों का नबी तो आज भी जिंदा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, जश्न ईद मिलादुन नबी। बोलो जिंदा है कि नहीं? बोल रहे यार, बोलो भाई। यार मेरे कान तक आनी चाहिए तुम्हारी भी। यार किस बात का है? तो बोलो भाई। हाँ, तुम किसी नेता के जलसे में थोड़ी बैठे हो, किसी मंत्री संतरी जंतरी के जलसे में थोड़ी बैठे हो, हैं? अपने स्टेट लखनऊ की असेंबली में थोड़ी बैठे हो, दिल्ली के पार्लियामेंट में नहीं बैठे, तुम तो जन्नत की क्यारी में बैठे हो, जिक्र रसूल में बैठे हो, नबी के मिलाद का जलसा मना रहे हो। तो नबी जिंदा है कि नहीं? अरे बोलो भाई। और जो नबी को गुलाम जिंदा मानते हैं, वो नबी के गुलाम भी जिंदा है। जोर से बोलो यार, वो नबी के गुलाम भी। अब उनसे कहो तुम खुश, तुम गम मनाओ, तुम रो, तुम मातम करो, अपने घरों में सफेद मातम बिछाओ, तुम बाल बखेर के निकलो, काले कपड़े पहन के निकलो, सीना टूटते हुए निकलो, सुन्नी तो या रसूल अल्लाह का नारा लगाते निकलेंगे, झंडा हाथ में उठा के निकलेंगे और दुनिया को ये बताएंगे ईद नबवी का जमाना आ गया, ईद नबवी का जमाना आ गया, लब पे खुशियों का तराना आ गया, हर तरफ सल्ले अला की धूम है, वजद में सारा जमाना आ गया, सारा जमाना। ये मत समझियो बिछोली के ही मुसलमान झूम रहे हैं, नबी की आमद पे तो पूरी कायनात झूम रही है, पूरी कायनात। बात समझ आ रही है? ना आ रही हो तो बता दिए भाई। हाँ, कोई मामला दूर का नहीं है, हम और आप पड़ोसी हैं, कोई घर का मामला नहीं है, ठीक है? तो नबी जल्दी भूल गए, नबी जो मानते हैं वो सब बोले नबी। नबी जिंदा होने की बेशुमार दलीलें, इसलिए नबी जिंदा है कि नबी ने लाकर मेराज से तोहफा दिया नमाज का, वो नमाज आज भी, बोलो भाई, नमाज आज भी, तोहफा आजान दिया, आजान भी, कुरान दिया, कुरान भी, इस्लाम दिया, इस्लाम भी, शरीयत दिया, शरीयत भी, तरीकत दी, तरीकत भी, मारिफत को दिया तो मारिफत भी जिंदा है, हकीकत दिया तो हकीकत भी जिंदा है, इसलिए मानना पड़ेगा नबी जिंदा है। नबी की जिंदगी के आलम यह है, नबी की एक एक दिन, एक एक रात का तारीखों में, हदीसों में बयान जिंदा है, नबी की सीरत जिंदा है, नबी का उसूल जिंदा है, नबी का किरदार जिंदा है, नबी का चलना जिंदा है, नबी का बैठना जिंदा है, नबी का खाना जिंदा है, नबी का पीना जिंदा है, नबी की इज़्दिवाजी हयात जिंदा है, नबी का खदीजा से निकाह करना जिंदा है, आयशा से शादी करना जिंदा है, मैमूना से अहद करना जिंदा है, ज़ैनब बिन्ते जहश को निकाह में लाना जिंदा है। सुनो सुनो, नबी जिंदा है, और नबी को जिन्होंने जिंदा माना वो गुलाम भी जिंदा है, तो मानना पड़ेगा। गुंबदे खजरा में नबी जिंदा है, दाईं तरफ लेटे हुए अबू बकर भी जिंदा है, बाईं तरफ लेटे हुए फारूक आजम जिंदा है, जन्नतुल बकी में उस्मान गनी जिंदा है, नजफ अशरफ में मौला अली जिंदा है, अरे सुनो करबला में हुसैन आजम जिंदा है, बगदाद में गौसे आजम जिंदा है, कहीं पे इमाम आजम जिंदा है, और आगे आ जाओ, अजमेर में गरीब नवाज जिंदा है, कलियर में शाबिर पाक जिंदा है, दिल्ली में निजामुद्दीन जिंदा है, महरौली में कुतुबुद्दीन जिंदा है, अजूदर में बाबा फरीदुद्दीन जिंदा है, लाहौर में दाता अली अजमेरी जिंदा है, अहमदाबाद में शाह आलम कुतुबे आलम जिंदा है, बम्बई में अली हाजी जिंदा है, मालदा में दौलत पंडवी जिंदा है, उड़ीसा में मुजाहिद मिल्लत जिंदा है, मुबारकपुर में हाफिज मिल्लत जिंदा है, मसूरी में शाह इस्माइल जिंदा है, मकनपुर में शाह मतार जिंदा है, देवा में वारिस पाक जिंदा है, महरेरा में बरकतुल्लाह जिंदा है, रामपुर में हाफिज जमानुल्लाह जिंदा है, अरे जोर से बोलो, बरेली में सुन्नियों का इमाम आला हजरत जिंदा है। नारे तकबीर, नारे
مسلک اعلیٰ حضرت عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت سرکار کی آمد سرکار کی آمد مرحبا مرحبا۔ اس دن جتنی بھی خوشی مناؤ کم ہے۔ یہ مہینہ بڑی خوبیوں کا حامل ہے۔ 12 مہینوں میں رمضان شریف کو افضل مانا جاتا ہے نا؟ ارے بولو بھائی کیوں؟ اس میں روزے رکھے جاتے ہیں، سحری کی جاتی ہے، افطار کی جاتی ہے، تراویح پڑھی جاتی ہے، قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، اور اس لیے وہ مہینہ افضل ہے کہ اللہ نے فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ ہم نے اسی مہینے میں قرآن کو اتارا۔ مگر محقق علی الاطلاق علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ الرحمہ سے کسی نے پوچھا حضرت اسلام کے 12 مہینے ہیں، تمہاری نظر میں کون سا مہینہ افضل ہے؟ محرم ہے، صفر ہے، ربیع الاول ہے، ربیع الاخر ہے، جمادی الاول ہے، جمادی الاخر ہے، رجب ہے، شعبان ہے، رمضان ہے، کون سا مہینہ افضل ہے؟ فرمایا میری نظر میں ربیع الاول سب سے افضل ہے۔ ربیع الاول پوچھنے والے نے پوچھا حضرت کیسے؟ بولے اس لیے رمضان کو ہم افضل مانتے ہیں اس لیے کہ اس میں قرآن آیا ہے، اور ربیع الاول اس لیے افضل ہے اس میں قرآن والا آیا ہے۔ اگر یہ قرآن والا نہیں آتا، نبی نہیں آتے، تو قرآن کس پہ آتا؟ بولو بھائی قرآن تو نبی زندہ ہے کہ نہیں؟ آؤ ذرا اپنے امام سے پوچھ لیں، اعلیٰ حضرت سے پوچھ لیں، کنز الکرامت سے پوچھ لیں، جبر الاستقامت سے پوچھ لیں، پیر طریقت سے پوچھ لیں، قاطع کفر و ضلالت سے پوچھ لیں، علم کی چٹان سے پوچھ لیں، مترجم قرآن سے پوچھ لیں، ملت کی شان سے پوچھ لیں، سنیوں کے امام سے پوچھ لیں، قوم کے پٹھان سے پوچھ لیں، بریلی کے احمد رضا خان سے پوچھ لیں۔ اعلیٰ حضرت بتاؤ نا نبی کیسے ہیں؟ تو اعلیٰ حضرت نے ہم اور آپ تو قسم کھاتے ہیں، خدا کی قسم میں نے 10,000 دیے نہ دیے ہوں، اور اگر دے کے لے دیے ہوں لوٹا دیے ہوں اور نہ دینے کا ارادہ ہو تب بھی لوگ جھوٹی قسم کھا جاتے ہیں کہ نہیں؟ مسجدوں تک نمبر آ جاتا ہے، حلف اٹھانے کا قرآن کھانے تک کا نمبر آ جاتا ہے، 5-10 ہزار روپے پہ بولو آ جاتا ہے کہ نہیں آ جاتا؟ بولو بھائی آ جاتا نہیں آ جاتا نا؟ مسجد کی قسم، کعبے کی قسم، قرآن کی قسم کھاتے کہ نہیں کھاتے؟ مگر اعلیٰ حضرت نے جو قسم کھائی ہے وہ اپنے لیے نہیں کھائی، زمین کے لیے نہیں کھائی، پیسے کے لیے نہیں کھائی، دولت کے لیے نہیں کھائی، سرمایہ کے لیے نہیں کھائی، باغ و بہار کے لیے نہیں کھائی، مال و منال کے لیے نہیں کھائی۔ اگر اعلیٰ حضرت نے قسم کھائی تو آمنہ کے لال کے لیے کھائی ہے۔ زور سے بولو تو شعر سنا یار، کنجوسی کر رہے ہو اور نہ بولو بھائی، تم تو سب سلامت بیٹھے ہو، میری تو کئی بار ریپیئرنگ بھی ہو گئی، 3-4 بار چلا گیا ریپیئرنگ سینٹر پر۔ اللہ نہ لے جاتا کسی کو ریپیئرنگ سینٹر پر، بڑی چمڑی دے رہے ہیں۔ تو اعلیٰ حضرت کیا کہتے ہیں؟ یا رسول اللہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ وہابیوں سے پوچھا مسئلہ، بولو بولو نبی زندہ ہے؟ بولے نہیں، مطلب مٹی میں مل گئے۔ حاضر ہیں؟ بولے نہیں۔ ناظر ہیں؟ نہیں۔ موجود ہیں؟ بولے نہیں۔ ان کے یہاں قاعدہ پڑھایا جاتا ہے کہ جو چیز سامنے نہ ہو، دکھائی نہ دیتی ہو، موجود نہ ہو، اسے یا کہہ کے حرف ندا سے بھی نہیں پکار سکتے، اور اسے زندہ، تابندہ، درخشندہ، حیات بھی نہیں مان سکتے۔ تو اگر ایسا بندہ کوئی کہے کہ نبی سامنے نہیں تو حاضر نہیں، ناظر نہیں، حیات نہیں، تو کیا جواب دو گے؟ جواب بالکل آدھا منٹ میں سنو، بالکل آدھا منٹ میں یاد کر لینا ان جوابوں کو، تاکہ پجامہ اٹھوڑے سے نہ ہارو، ہے نا؟ بولو بھائی۔ تو اس لیے سنو، اس سے پوچھنا مغرب سے بعد میں کہ بھائی یہ بتا مغرب سے پہلے سورج تھا یا نہیں؟ جی واہ، بولو بھائی۔ آپ سے پوچھتا ہوں میں، مغرب سے پہلے
نہیں تھا؟ اور تو بولو یار اس میں بھی کوئی شک ہے؟ اس میں تو کوئی بات شک ہے ہی نہیں. مغرب سے پہلے سورج، مگر جیسے ہی مغرب کا ٹائم ہوا سورج کا دائرہ دھیرے دھیرے نیچے غائب ہو کر کہاں چلا گیا؟ کہاں چلا گیا؟ ارے بولو بھائی کیا چلا گیا؟ چھپ گیا. وہ بھی وہی بولے گا وہاں بھی پوچھو گے کہ بھائی مغرب سے پہلے سورج تھا آپ کہاں گیا؟ بولے چھپ گیا. بس جب یہ کہنا بیٹے ادھر آ جا. تمہارے مدرسے میں پڑھایا جاتا ہے جو چیز سامنے نہ ہو اسے زندہ نہ مانو، تابندہ نہ مانو، حیات نہ مانو. جو چیز سامنے موجود نہ ہو اسے حاضر نہ مانو، ناظر نہ مانو. تو اب بتاؤ سورج کہاں گیا؟ تو وہ بھی بولے گا سورج چھپ گیا. تو کہنا بیٹے اب یہ کہنا بند کر سورج چھپ گیا، اب یہ کہے کہ سورج مر گیا. کیونکہ سامنے نہیں ہے نا، نظر نہیں آتا. تمہارے یہاں یہ چیز پڑھائی جاتی ہے جو چیز نظر نہ آئے وہ ختم ہے، نیست و نابود ہے نا؟ بولو کون کیا پڑھایا جاتا ہے؟ اب سورج تیرے سامنے نہیں ہے، اب کیا سورج مر گیا؟ مگر کیا کہے گا؟ سورج چھپ گیا، سورج چھپ گیا. اب وہ بھی مانتا ہے کہ سورج مرا نہیں، سورج چھپا ہے. سورج مرا. اب چاند نظر آتا، ستارے نظر آتے، دن میں نظر نہیں آتے تو یہ مر جاتے، چھپ جاتے. کیا ہوتا ہے؟ چھپ جاتے ہیں. تو یہ کس نے بتا دیا کہ جو چیز سامنے نہ ہو وہ مر جاتی ہے؟ تو جیسے سورج چھپا ہے مگر ہے، ستارے نظر نہیں آتے مگر، چاند دن میں نظر نہیں آتا، روشنی نظر نہیں آتی، اس کی کرنیں، اس کی ضیا بار روشنی نظر نہیں آتی، مگر سورج ہے. بولو بھائی سورج بھی، چاند بھی، ستارے بھی سب موجود ہیں. نظر نہیں آ رہے یہ الگ بات ہے، نظر نہیں آ رہے یہ الگ بات ہے. تو ماننا پڑے گا چھپنا اور ہے مرنا. تو اعلیٰ حضرت نے اسے ہی فرمایا میری چشم عالم سے جانے والے، میری چشم عالم سے خدا کی قسم نبی زندہ ہے، زندہ ہے، زندہ ہے. یہ الگ بات ہے کہ میری تیری نظر کو نظر نہیں آتے. اب اور دوسری بات، اب یہ چاند کو زندہ مانتے، ستاروں کو زندہ مانتے، سورج کو زندہ مانتے. اب سورج سے معلوم کرو تیرے اندر یہ روشنی روزانہ کہاں سے آتی ہے؟ سورج تیرے اندر یہ چاندنی کہاں سے آتی ہے؟ کہکشاں تیرے اندر یہ زوفشانی کہاں آتی ہے؟ مریخ تو کیسے چمکتا ہے؟ زحل تو کیوں چمکتا ہے؟ مشتری تو کیوں چمکتا ہے؟ عقرب تو کیوں چمکتا ہے؟ اے سیارے تم کیوں چمکتے ہو؟ بتاؤ تمہارے اندر یہ روشنی کہاں سے آتی ہے؟ چاند اور سورج جواب دیں گے ہم جاتے کہاں ہیں تمہیں پتا نہیں ہے، ہم مرتے نہیں ہیں، ہم مٹتے نہیں ہیں. جتنی روشنی ہمیں ملتی ہے وہ عالم کو دے کے چلے جاتے ہیں، اور جاتے کہاں ہیں؟ ہم نبی کی بارگاہ میں نور کی بھیک لینے جاتے ہیں. زور سے بولو بھائی، نبی کی بارگاہ سے نور کی بھیک لینے آتے ہیں. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں جو بھیک مانگ کے چمکتا ہے، جو بھیک لے کے چمکتا ہے، جو ہاتھ پھیلا کے مانگ کر لاتا ہے، اسے تو سورج کو زندہ مانا وہابی نے، زندہ مانا چاند کو، زندہ مانا ستاروں کو. ابے تو یہ بھی تو مان جب بھیک لینے والا زندہ ہے تو کیا دینے والا زندہ نہیں؟ بھائی اب پھر راز الہبادی سے پوچھو نبی کی شان کیا ہے؟ ارے بولو بھائی، ہمارا حضرت کا نام لینا تو کیا بھائی ان مولانا کے علاوہ دوسرے مولانا کی بات کرو. اعلیٰ حضرت تو ہضم ہوتے ہی نا، اعلیٰ حضرت ہضم نہیں ہوتے. میں نے کہا چلو بریلی مت اتریو، ٹرین سے الہ آباد اتر لیجیے، تھوڑے سے اور آگے بڑھ جائیے. بولے کہاں جائیں؟ میں نے راز الہ آبادی ہیں ان سے پوچھ لیو کہ نبی کیسے ہے، ان کی شان کیا ہے. بولے کیا کہا انہوں نے؟ من کے انہوں نے یہ کہا ہے، تم بھی سنو، زور سے بولو سبحان اللہ. کہ میرے کملی والے کی، آپ بھی نہیں بول رہے، میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے، میرے کملی والے کی، میرے کملی والے کی
دو جہاں کے داتا ہیں، دو جہاں کے داتا ہیں، اور ہاتھ خالی ہے، دو جہاں خالی ہے۔ ہو جاتا ہے بغیر مائک کے کام چلے گا، بیماری تو اچھا ایمانداری سے بتاؤ، جب یہ مائک نہیں تھا تو کیا نبی کا جلسہ نہیں ہوتا تھا؟ میلاد نہیں ہوتی تھی؟ ارے بولو بھائی، ہوتی تھی نا؟ شعر سنو، پیار سے بولو سبحان اللہ۔ چاند کی طرح ان کو ہم کہیں تو مجرم ہیں، اور کیونکہ ان کی چوکھٹ پر چاند خود سوالی ہے، کیونکہ ان کی تمہیں بھی تو نہ بھولے لگی، ہمیں تمہیں بھی زور سے بولو بھائی، نہ آتے ٹائم بھولے نہ جاتے ٹائم بھولے۔ دنیا میں آئے تو سب سے پہلے امت کو یاد کیا، آخری وقت میں سجدے میں سر رکھ کے پھر بھی امت کو یاد کیا، اور قیامت کے دن جب نفسی نفسی کا عالم ہوگا پھر بھی سجدے میں جا کے امت کی مغفرت کی دعا کریں گے۔ زور سے بولو، ہم گناہگاروں کو رب سے بخشوا لیں گے، اور ان کے رب نے قبول کی کوئی بات ٹالی ہے، ان کے رب نے قبول کی کوئی بات ٹالی ہے، میرے کملی والے۔ یہ بینر لگ رہا ہے عید میلاد النبی، کیا لکھ رہا ہے؟ عید۔ اب پجامہ اٹھے ہوئے نے لکھا دیکھا جھنڈے جھنڈے پہ جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی۔ بلا لگا دیکھا اس میں بھی یہی، جھنڈا لگا دیکھا اس میں بھی وہی، بینر لگا دیکھا اس میں بھی وہی، اشتہار چھپا دیکھا اس میں بھی وہی۔ بڑا درد ہوا، کہنے لگا ان بریلویوں کی دیکھو، پہلے دو عیدیں منائی جاتی تھی، بریلویوں نے تیسری عید نکال لی۔ کیا عیدیں منائی جائیں؟ ارے بولو، دو نا؟ کون کون سی؟ ایک نمکین ایک میٹھی، ایک میٹھی اور ایک نمکین، دو عیدیں منائی جائیں نا؟ اب وہ کہتے ہیں اسلام میں دو عیدیں تھی، تیسری کا وجود کوئی نہیں، تیسری کا تذکرہ کوئی نہیں۔ میں کہتا ہوں نادان، جسے تو تیسری عید کہہ رہا ہے وہ اسلام کی تیسری عید بریلویوں نے نہیں بنائی، سنیوں نے نہیں بنائی، میلاد والوں نے نہیں بنائی، جھنڈے لگانے والوں نے نہیں بنائی، نعرہ لگانے والوں نے نہیں بنائی۔ جسے تو تیسری کہہ رہا ہے وہ اسلام کی سب سے پہلی عید ہے، وہ اسلام کی بولو بھائی سب سے پہلی عید ہے۔ اب میں حدیث سے بھی ثابت کروں کہ اسلام میں دو عیدیں نہیں مگر بہت عیدیں ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود جنہوں نے نبی کے ساتھ حج اکبر ادا کیا اور نبی کا آخری خطبہ بھی میدان میں سماعت کیا، جب رجعت ہوئی مدینہ شریف میں لوگوں نے پوچھا اے عبداللہ ابن مسعود بتاؤ وہ ماجرا کیا تھا جس دن نبی آخری خطبہ دے رہے تھے، حج ادا کیا تھا، عرفات کے میدان میں گئے تھے، فرمایا اس دن تو ہماری دو عیدیں تھیں۔ صحابی ہماری اس دن دو عیدیں تھی، دو کتنی عیدیں تھی؟ دو سے بولو، دو عیدیں کہتے بولے ایک تو حج، کیا تھا؟ حج، اور دوسری عید یہ کہ اس دن حج اکبر تھا یعنی جمعے کا دن تھا۔ کون سا دن تھا؟ اس دن ہماری ایک عید نہیں دو عید،
اور آگے بڑھو تو ایام تشریق کو بھی حدیث میں عید کہا گیا، 3 دن گنے گئے، 10 11 12 دن میں قربانی کی جاتی ہے نا۔ اب میں ان سے کہتا ہوں ایک حدیث اور سنو، نبی نے فرمایا الجمعۃ عید للمؤمنین، ہر آنے والا جمعہ میری امت کے مومنوں کے لیے عید ہے، عید ہے۔ تو اب سال میں آتے ہیں 52 یا 53 جمعے، کتنے آتے ہیں؟ تم نے گنے نہ ہوں گے، ابھی گنے کے نہ ہوں گے، کتنے گئے نہ ہوں گے، یہ بھی تو ہے۔ ارے نہ ایسے بھی بہت ہیں، جمعہ بھی چھوڑ دیں لوگ، بس ایک دن پڑھنے جاوے مسلمان نماز میٹھی، روزہ ایک نہ رکھے گا، ہاں دوا بھی اس کی بتا گا ابو النصر کی ہے ظفر کی، کیونکہ اس کا کورس 3 مہینے سے پہلے ختم ہوتا ہی، 2-4 دن کا علاج نہ بتا تھا، 3 مہینے کا بتاوے، بولے 3 مہینے کی بتائیے حکیم ظفر نے، بولے 1 مہینے میں ختم ہو گیا، 3 مہینے کا چلے گا، بوتل دوا کے نقلی بیمار بن رہے ہو، مگر یہ پڑوسی کو دھوکہ دے سکتے ہو، رشتہ دار کو بھروسہ دھوکہ دے سکتے ہو، مولانا کو، مسجد کے امام کو، حافظ کو، قاری کو، مولانا کو دھوکہ دے سکتے ہو، مگر مولا کو دھوکہ ایسا کرتے ہیں، وہ کسی کو دھوکہ نہیں دے رہے، محشر کے دن کے لیے خود کو دھوکہ دے رہے ہیں، خود کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ تو سال میں 52 یا 53 جمعے آتے ہیں، اور ایک حج کا دن کتنی ہو گئی؟ 53، اور ایک میٹھی 54، اور ایک نمکین کتنی ہوئی؟ گنو یار، اور اگر لغت میں چلے جاؤ، عربی ڈکشنری میں اٹھا کے دیکھو تو عید کے معنی آتے خوشی کے، اور ایسی خوشی جو بار بار لوٹ کے آتی ہو، بار بار لوٹ کے آتی ہو۔ اگر کسی کے بیٹے کی شادی ہے تو خوشی ہے، اسے بھی عید کہہ سکتے ہیں، کسی کے گھر عقیقہ اسے بھی عید کہہ سکتے ہیں، کسی کے بچے کی ختنہ ہے تو اسے بھی عید کہہ سکتے ہیں، کسی کے گھر میں کوئی بچہ پیدا ہوا اسے بھی عید کہہ سکتے ہیں، کیونکہ عید کے معنی ہے خوشی۔ عید کے معنی کیا ہے؟ بولو عید کے معنی کیا ہے؟ تو یہ 55 تو میں نے گنا دی، اور اگر لسٹ تیار کراؤں نا تو میرا ٹائم لسٹ تیار کرنے میں ختم ہو جائے گا، پھر تقریر کب کروں گا؟ اتنی عیدیں ہیں۔ اب اس سے پوچھنا بیٹے وہ پاجامہ اٹھا ہوئے ذرا لین میں کو آ جا، تو کہتا ہے اسلام میں 2 عیدیں ہی، تیسری کہاں سے آ گئی؟ تو اب یہ بتا، نبی کہہ رہے ہیں جمعے کا دن عید کا دن ہے، صحابی کہہ رہے ہیں حج کا دن عید کا دن ہے، عرفات میں ٹھہرنے کا دن عید کا دن ہے، مینا میں جانے کا دن عید کا دن ہے، ایام تشریق کے دن عید کے دن ہے۔ تو یہ 56-57 عیدیں جو ہوئی ہیں، یہ بتائیے 56 عیدیں جو ملی ہیں کون سی عید کے صدقے میں ملی ہے؟ بولو بھائی، کون سی عید کے صدقے میں ملی ہے؟ وہ بھی کہے گا مجبور ہو کے مولانا نبی نہیں آتے تو نہ میٹھی ہوتی، نہ نمکین ہوتی، نہ حج والی ہوتی، نہ عرفات والی ہوتی، نہ مینا والی ہوتی، نہ تشریق والی ہوتی، نہ عقیقے کی ہوتی، نہ شادی کی ہوتی، نہ پیدائش کی ہوتی، نہ مکان کی ہوتی، نہ دکان کی ہوتی، نہ کھیتی کھلیان کی ہوتی، کوئی سی بھی عید نہیں ملتی۔ ساری عیدیں جو ملی ہیں عید میلاد النبی کے، اسی لیے سلطان المناظرین، عمدۃ المحققین، سند العلماء، مفتی محمد احمد یار خان صاحب نعیمی رحمت اللہ تعالی علیہ نے بہت اچھا جواب دیا۔ مولانا کریم اشرف ناظم جلسہ اور سرپرست جلسہ بالخصوص شعر کو تماز کرے، زور سے بولو تم بھی یار، اچھا ان سے کہہ رہا ہوں، تم سے منع کر رہا ہوں، زور سے بولو بھائی سبحان اللہ۔ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول، نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں،
سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں، جلنے والے جلے تو بریلی سے امام بولے، اعلیٰ حضرت بولے، مسکرا کے بولے، ارشاد فرماتے ہیں لوگوں سال میں ایک دن نہیں، 2 دن نہیں، 10 دن نہیں، ہم تو پوری زندگی نبی کا میلاد منائیں گے، پوری زندگی کی بات کر رہے ہو، ہم حشر میں بھی منائیں گے، کہاں؟ زور سے بولو کہاں؟ حشر میں۔ اور اعلیٰ حضرت نے بڑی گارنٹی ذمہ داری سے ارشاد فرمایا، فرماتے ہیں حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا، تم میں جب تک تم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے، فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ نور، تحقیق آ گیا اللہ کی جانب سے تمہارے پاس نور، سبحان اللہ۔ کیا آ گیا؟ زور سے بولو۔ اب میں ٹائم بہت تھوڑا ہے، وہ بات بہت لمبی رہ گئی ہے، مگر میں سمیٹ کے اپنی ایک ٹائم میں انشاءاللہ ختم کر دوں گا۔ کیا آ گیا؟ نور۔ بھیجنے والے نے کیا کہا؟ تمہارے پاس نور آ گیا۔ اچھا جو آیا اس سے معلوم کریں، وہ جو کہتے ہیں پجامہ اٹھا کے ہم جیسے بشر ہیں، بڑے بھائیے کی برابر ہیں، گاؤں کے چودھری کے برابر ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ رب العالمین، وہ اپنے جیسا بشر کہتے ہیں، وہ نوری بشر نہیں مانتے۔ آؤ ذرا آنے والے سے پوچھیں نبی آپ کیا بن کے آئے؟ تو نبی نے فرمایا اولو ما خلق اللہ نوری وکل الخلائق من نوری وانا من نور اللہ۔ او لوگوں اللہ نے سب سے پہلے زمین نہیں بنائی، آسمان نہیں بنایا، سورج نہیں بنایا، چاند نہیں بنایا، ستارے نہیں بنائے، ہوا نہیں بنائی، خشک و تر کو نہیں بنایا، جن و انس کو نہیں بنایا، مشرق مغرب کو نہیں بنایا، شمال و جنوب کو نہیں بنایا، تحت و فوق کو نہیں بنایا، کسی شے کو پیدا نہیں فرمایا۔ اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو پیدا فرمایا، سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو، زور سے بولو یار جلدی سے، میرے نور کو پیدا فرمایا، اور پھر فرماتے ہیں کل الخلائق من نوری، اور پھر ساری مخلوق کو میرے نور سے بنایا، مخلوق کو میرے وانا من نور اللہ، اور اے صحابہ تمہارے سامنے میں اللہ کا نور ہوں، اللہ کا ایک دلیل اللہ کی، ایک رسول اللہ کی، جنہوں نے دیکھا نہیں وہ کہتے ہیں مٹی سے بنے، معاذ اللہ ہم جیسے بشر ہیں، اور انہوں نے دیکھا ہے نبی کو؟ نہیں دیکھا نا، زور سے بولو بھائی، ڈر کیوں رہے ہو؟ بالکل سچ بات کہو، انہوں نے نبی کو سب سے پہلے مکے میں نبی آئے، قبیلہ قریش میں آئے، بنو ہاشم میں آئے، عبداللہ کے گھر میں آئے، آمنہ کی گود میں آئے۔ آؤ آمنہ سے معلوم کریں، آمنہ تم بتاؤ نبی کیسے ہیں؟ بولو بھائی نبی کیسے ہیں؟ تو آج دنیا کی کسی ماں سے پوچھو بچہ گھر میں پیدا ہو یا جچہ بچہ اسپتال میں، نرسنگ ہوم میں، وہ یہی کہتی ہے میرا بچہ پیدا ہوا، میری لڑکی پیدا ہوئی ہے، لڑکا پیدا ہوا، بولو یہی تو کہتی ہے۔ مگر نبی کی امی سے پوچھو، آمنہ سے پوچھو، آمنہ تمہارے گھر کون آیا پیر کے دن 12 تاریخ صبح صادق میں کون آیا تمہارے گھر میں؟ فرماتی ہے خراج منی نور، یہ نہیں فرمایا مجھ سے انسان نکلا ہے، بشر نکلا ہے، بچہ نکلا ہے، سن نکلا ہے،
یہ نہیں فرمایا، فرمایا مجھ سے نور نکلا ہے۔ کیا نکلا ہے؟ زور سے بولو بھائی، کیا نکلا ہے؟ بھیجنے والے نے کہا نور، آنے والے نے کہا نور، جس کے گھر آئے وہ بھی کہہ رہی ہے نور۔ اب کوئی اعتراض کر سکتا ہے کہ ماں کی نظر میں تو بیٹا کالا بھی ہو تب بھی وہ خوبصورتی بتاتی ہے، چاند کہتی ہے، سورج کہتی ہے، لاڈلا کہتی ہے، موہنا کہتی ہے، خوبرو کہتی ہے، بے مثال کہتی ہے، بے نظیر کہتی ہے، بے مثل کہتی ہے، تو ماں تو بیٹے سے پیار کرتی ہے۔ کسی اور عورت کا تذکرہ بتاؤ، تاریخ کے حوالے سے سنیے گا، میں بتاتا ہوں تاریخ میں ایک خاتون ہے مکے کی جو نبی پیدا ہوئے، اس کا بیان سنو، حضرت عبد الرحمن ابن عوف ان کی والدہ ہے جن کا نام حضرت شفا ہے۔ فرماتی ہیں جب نبی پیدا ہوئے میں جوان تھی۔ کیا فرمایا میں؟ اچھا یہ قید کیوں لگائی اس صحابیہ میں جوان تھی؟ اس میں بھی بڑا راز ہے۔ اگر کہتی میں بوڑھیا تھی تو لوگ کہتے بوڑھے آدمی تو 60 سال کے بعد سٹیا جاتے ہیں، کچھ سے کچھ بول دیتے، اس لیے بوڑھے آدمی کی بات پہ کیا یقین کیا جائے، سوچتا کچھ ہے زبان سے نکلتا۔ اچھا یہ بھی نہیں کہا میں بچی تھی، لوگ یہ کہہ کے ٹال دیتے، بولے بچے کی بات پہ کیا یقین کیا جائے، بچے کی بات پہ کیا بھروسہ کیا جائے۔ اس لیے صحابیہ کی عقل نے دیکھا کہ ایک زمانہ آئے گا لوگ نبی کے بارے میں اعتراض کریں گے، نور نہیں مانیں گے۔ فرماتی ہیں کہ جب نبی پیدا ہوئے میں بچی بھی نہیں تھی، میں بوڑھی بھی نہیں تھی، جوان تھی۔ جوان کا مطلب کیا ہے؟ میری عقل، میرا ادراک، میرے سوچ و فہم و فراست مکمل طور سے کام کر رہی تھی۔ کیا دیکھا تم نے؟ فرماتی میں حاجت کے لیے اٹھی رات کے عالم میں تو دیکھا پورا مکہ نور میں نہا رہا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نور کی برسات و برکھا ہو رہی ہے، ایسا نور میں نے کبھی نہیں دیکھا، ایسی روشنی کبھی نہیں دیکھی، اتنی بے خود ہوئی میں دیکھ کر میں نے گھر کا دروازہ کھولا، گلی میں گئی، غور کرنے لگی، مکان سے باہر بھی نور ہے، مکان کے اندر بھی نور ہے، شہر میں بھی نور ہے، چھت پر بھی نور ہے، دائیں بائیں بھی نور ہے۔ یہ نور آیا کہاں سے؟ نور کو دیکھتی دیکھتی میں نے سوچا یہ قبیلہ قریش میں ہے۔ میں قبیلہ قریش میں پہنچی تو پتہ لگا قبیلہ ہاشم میں ہے۔ میں قبیلہ ہاشم میں پہنچی تو پتہ لگا عبداللہ عبد المطلب کے گھرانے میں ہے۔ عبد المطلب کے 10 یا 12 بیٹے تھے، ان کے گھروں کے درمیان میں پہنچی تو یہ نور عبداللہ مرحوم کے گھر سے نکل رہا، عبداللہ مرحوم کے گھر سے نکل رہا تھا۔ میں نے یہ نور دیکھا تو دیکھتے ہی میں بے خود ہو گئی، اندر داخل ہوئی دیکھا کہ ایک خاتون سر جھکائے بیٹھی ہے۔ میں نے جا کے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا، وہ چونک گئی، کہا کون؟ کہا میں تمہارے پڑوس کی رہنے والی عبد الرحمن کی ماں شفا ہوں۔ کہا کیوں آئی ہو؟ بولے خود نہیں آئی، تیرے گھر کی نورانیت نے بلا لیا، تیرے گھر کی چمک نے بلا لیا، تیرے گھر کی روشنی اور پرکاش نے بلا لیا۔ پتا تیرے گھر میں یہ نور کیسا ہے؟ آمنہ نے بچے کی طرف اشارہ کیا، میرے گھر میں کوئی کمال نہیں، یہ اس بچے کا کمال، یہ اس بچے کا کمال ہے۔ اچھا عورت کی ذات کو کوئی کہہ سکتا ہے کہ عورت کی بات کو کیا بھروسہ کیا جائے؟ تو اب حضرت حسان بن ثابت سے سنیں۔ حضرت حسان بن ثابت قسم اٹھا کے کہتے ہیں یا رسول اللہ وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ اللہ کی قسم حضرت حسان کہتے ہیں میری آنکھ نے آپ سے زیادہ حسین دیکھا ہی کوئی نہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت۔ اب میری تقریر بالکل اختتام کی طرف آ گئی ہے، تو بھیجنے والے نے کیا کہا؟ نور آ گیا۔ آنے والے نے کیا کہا؟ میں نور بن کے آیا۔ جس کے گھر میں آیا انہوں نے بھی کیا کہا؟ میرے گھر میں نور آیا۔ پڑوس والی عورتوں نے دیکھا تو انہوں نے بھی کیا کہا؟ نور آیا ہے۔ آؤ ذرا اعلیٰ حضرت سے پوچھنے کون آیا ہے؟ کون آیا ہے؟ تو اعلیٰ حضرت نے بھی قلم اٹھایا، لو کے قلم کو صفحہ کرتاس پہ ٹیکا اور مسکرا کے ارشاد فرماتے ہیں لوگوں مجھ سے سنو گے تو سنو۔ صبح ہوتے پام میں ہوئی بجتا ہے بارہ نور کا، صبح ہوتے پام میں ہوئی بجتا ہے بارہ نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے
छोड़ी के सुन्नी जन्नती इस्लामी बरेलवी भाई, ये मत समझना नबी के नाम पे हम ही झूम रहे, हम ही चूम रहे, हम ही खुशी मना रहे। आला हजरत का शेर सुनो तो पता लगेगा। फरमाते या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, बाग़ तैबा में सुहाना फूल फूला नूर का, मस्त तू है बुलबुले पढ़ती है कलमा नूर का। अरे हम काम कर रहे हैं जल्दी जुलूस में कह रहे हैं नबी का नूर बेमिसाल है, नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है। बोलो भाई कहते ना कहते नूर वाला नूर लेकर, और सारे आलम में है जिसका नूर, वो नूर वाला आया है। तो अब आला हजरत से पूछे कैसे नूर है, तो जब आला हजरत ने नबी की तरफ हदीस और कुरान सामने रख के देखा तो आला हजरत ने फरमाया मैं डंके की चोट पे कहता हूँ आमिना का लाल नूर है, आमिना का लाल नूर है। और जब बाद वालों पे नजर पड़ी आला हजरत कहने लगे मैंने बाद वालों को देखा, जब मैंने देखा सैयदा ज़ैनब को जो नबी की बड़ी बेटी है तो फरमाया इनमें भी नूर है। फिर सैयदा रुकैया को देखा, कहने लगे आला हजरत ये भी नूर है। फिर सैयदा उम्मे कुलसूम को देखा, कहने लगे इनमें भी नूर है। फिर सैयदा फातिमा को नबी की सबसे छोटी बेटी को देखा, आला हजरत ने फरमाया ये भी नूर है। इमाम हसन को देखा, आला हजरत ने फरमाया ये भी नूर है। हुसैन को करबला के मैदान में 3 दिन का प्यासा देखा, फरमाया इन्हें भूख कैसे लगती ये भी नूर है। अली अकबर को देखा तो कहा ये भी नूर है। कासिम को देखा तो कहा ये भी नूर है। अब्दुल्ला इब्ने हसन को देखा तो कहा ये भी नूर है। अब्बास अलमबरदार को देखा तो कहा ये भी नूर है। ज़ैनब को देखा तो कहा ये भी नूर है। सैयदा सुगरा को देखा तो कहा ये भी नूर है। 7 साल की सकीना को देखा तो कहा ये भी नूर है। 6 माह के असगर शहीद को देखा, फरमाया ये भी नूर है। फिर और आगे बढ़े, बगदाद में पहुंचे, अब्दुल कादिर को देखा तो कहने लगे ये भी वही नूर है। जब अजमेर में पहुंचे तो कहा ये भी नूर है। जब दिल्ली में आए निजामुद्दीन को देखा तो कहा ये भी नूर है। जब आप कलियर में गए तो कहा ये भी नूर है। बाबा फरीद को देखा तो कहने लगे ये भी नूर है। अरे सुनो, जब महाराजा में पीर के हाथ में हाथ दिया तो पूछा क्या कर रहे हो, बोले इसलिए हाथ दे रहा हूँ ये भी वही नूर है। वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। ये भी बोलो भाई ये भी वही नूर है। और फिर कलम उठा के फरमाया या रसूल अल्लाह तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ने नूर तेरा सब घराना। जब भीख मांग लो इस रात में जी, बड़ी मुबारक रात है, बड़ा मुबारक महीना है, बड़ी मुबारक साथ है। इस रात में खूब मांगो, जितना हो सके इतना मांगो। मगर मैं मांगने की बात बताऊं, टिड़क मत मांगियो, 10 टहरा मत मांगियो, 14 टहरा 22 टहरा मत मांगियो, 4 व्हीलर मत मांगियो, बिलोरो ना मांगियो, इनोवा ना मांगियो, फॉर्च्यूनर मत मांगियो, है ना। मांगना है तो क्या मांगना है वो आला हजरत ही बताएंगे। कौन बताएंगे? आला हजरत। यार जोर से बोलो। देने वाला मदीने में, भीख मांगने वाला बरेली। यही से दामन को पसार दिया, कहते हैं आका सबको दे रहे हो, अहमद रजा को भी दे दो। क्या लोग हैं? अहमद रजा कहने लगे या रसूल अल्लाह मैं गदा तू बादशाह, भर दे प्याला नूर का, मैं गदा तू बादशाह, भर दे प्याला नूर का, नूर दिन तू ना तेरा दे डाल सदका नूर का। हम बेमिसाल नबी का जिक्र करते हैं। किसका? पजामा उठा हुआ कहता कितना बड़ा है तुम्हारा नबी। मैंने कहा क्या तेरे पास कोई मीटर है ना अपने का? है कोई इतना लंबा इंची टेप? है कोई फीता ऐसा जिससे तू नबी को नाप सके?
नाप सकता है कोई नबी को? उनके इल्म को, उनकी शान को, उनके दराजात को, उनकी रिफतों को, उनकी मनाकिब को, उनके हुस्न को, उनके जमाल को, उनके कमाल को, उनकी दहन को, उनकी जकन को, उनके दस्ते मुबारक को, उनके कदम नाज को, उनके शिगम मुबारक को, उनके बाजुओं को, अरे बोलो उनके सीने पाक को कोई नहीं नाप सकता। कहने लगे फिर कितना बड़ा है मेरा नबी, तुम्हारा नबी। वो कहते हैं तुम्हारा नबी। मैंने कहा बहुत अच्छी बोली बोल लिया भाई, हिंदुस्तान में बोल लिया ना। वो कहने लगा हाँ। मैंने कहा एक काम और करना, आज हिंदुस्तान में कह रिया है तुम्हारा नबी, बरेलवियों का नबी, मिलाद वालों का नबी, जलसे वालों का नबी, जुलूस वालों का नबी, लाइटिंग वालों का नबी, नारे वालों का नबी, नात वालों का नबी, सलाम वालों का नबी, सुन्नियों का नबी। मैंने कहा एक एहसान और करना, जब मैदान महशर में हम सब मौजूद हो, नबी मकाम महमूद के सामने खड़े हो, तो वहां भी कह देना ओ बरेलवियों वो है तुम्हारे नबी। वहां भी कह देना वो है, वहां कहेगा हमारे नबी। वो वहां क्या कहेगा? अरे बोलो भाई हमारे नबी। कहने लगा कितना बड़ा है मैंने कहा मेरे पास तो कोई मीटर नहीं। कहा कितना आला है? मैंने कहा सबसे आला। आदम से भी आला? मैंने हाँ आदम से भी आला। शीश से भी आला? शीश से भी आला। इदरीस से आला? इदरीस से भी आला। नूह से आला? नूह से आला। अब मैंने कहा लिस्ट तैयार कर मैं बताता हूँ मेरा नबी कितना आला है। जमीन से आला है मेरा नबी, आसमान से आला मेरा नबी, जन्नत से आला मेरा नबी, शम्सो कमर से आला मेरा नबी, बरगो समर से आला मेरा नबी, हूरो मलक से आला मेरा नबी, जिन्नो इंसान से आला मेरा नबी, बहारों से आला मेरा नबी, जमालों से आला मेरा नबी, हसीनों से आला मेरा नबी, जमीनों से आला मेरा नबी। अरे ये तो दुनिया वाले रह गए। सुन सुन मेरा नबी कितना आला है, कितना आला है। अबू बकर से आला मेरा नबी, उमर से आला मेरा नबी, उस्मान से आला मेरा नबी, अली से आला मेरा नबी, तलहा से आला मेरा नबी, जुबैर से आला मेरा नबी, अब्दुर्रहमान से आला मेरा नबी, साद बिन अबी वक्कास से आला मेरा नबी, सईद इब्न ज़ैद से आला मेरा नबी, अबू उबैदा बिन जर्राह से आला मेरा नबी। अरे सुन सलमान से आला मेरा नबी, बिलाल से आला मेरा नबी, हमजा से आला मेरा नबी, तमाम सहाबा से आला मेरा नबी, ये तमाम औलिया से आला मेरा नबी, तमाम शहीदों से आला मेरा नबी, तमाम दुनिया के शहीदों से, मुत्तकियों से, मुफ्तियों से आला मेरा नबी। ये तो दुनिया वाले रह गए। अब आगे सुन, आदम से भी आला है मेरा नबी, शीश से आला मेरा नबी, नूह से आला मेरा नबी, इब्राहिम से आला मेरा नबी, इस्माइल से आला मेरा नबी, याकूब से आला मेरा नबी, इसहाक से आला मेरा नबी, यूसुफ से आला मेरा नबी, दानियाल से आला मेरा नबी, शुएब से आला मेरा नबी, हूद से आला मेरा नबी, लूत से आला मेरा नबी, सालेह से आला मेरा नबी, यूनुस से आला मेरा नबी, ज़करिया से आला मेरा नबी, याह्या से आला मेरा नबी, अय्यूब से आला मेरा नबी, मूसा से आला मेरा नबी, ईसा रूहुल्लाह से आला। जोर से बोलो ईसा से आला। फिर आला हजरत ने कह दिया तो क्या बुरी बात है। सबसे आला हमारा नबी। आप भी पढ़ लो भाई, हमारा नहीं है तुम्हारे। अरे बोलो यार, तो बोलो ना हमारा। सबसे बाला अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा। सुने मेरी तकरीर का इख्तिताम हो गया, जोर से बोलो सुभान अल्लाह। अब जा ही रहा हूं मैं यार, अभी दुनिया से ना यार, कभी समझो स्टेज से। हाँ दुआ करो, वैसे जाना तो है ही, वहां से भी बचना नहीं। बोलो भाई, वहां से छुटकारा नहीं है। मांगने वाले मंगे तो को यूं चाहिए, मांगना और किसी से नहीं चाहिए। कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है साचा हमारा नबी, देने वाला है साचा
تمہاری طرف میرے پاس سے آ گیا نور اور روشن کتاب۔ اللہ پاک ہمیں مسلک اعلیٰ حضرت مسلک اہل سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، سنی صحیح العقیدہ جلائے، صحیح